اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جمعہ کے دن کا ایک چھوٹا سا عمل کہ جس کے ذریعے خالق کائنات آپ کو مرنے سے پہلے پہلے جو ہے وہ حضرت امام مہدی آخر الزمان علیہ السلام کی زیارت نصیب کرے گا، اور وہ کہے کہ جمعہ کے دن آپ نے نماز فجر کے بعد یا نماز ظہر کے بعد، یعنی جمعہ کے بعد جو ہے وہ اگر جمعہ پڑھیں تو جمعہ کے بعد، اگر ظہر کی نماز پڑھیں تو ظہر کے بعد اس عمل کو کرنا ہے۔ وہ کیا ہے کہ 100 مرتبہ درود اس طریقے کے ساتھ پڑھنا ہے، اللہم صلی علی محمد و آلی محمد و اجل فرجہم، یعنی یہ درود کے ساتھ جو ہے وہ و اجل فرجہم کا اضافہ کرنا ہے، اور اس کو 100 مرتبہ جو ہے وہ آپ نے تلاوت کرنی ہے، تو پروردگار آپ کی تمام دعائیں جو ہے وہ حضرت امام مہدی آخر الزمان علیہ السلام کے صدقے میں جو ہے وہ پوری کرے گا۔